تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جب کوئی کام کرتے تھے تو ان کے جو بھائی تھے عیسو یہ ان سے بڑھ کر کرتے تھے، لیکن دوسری طرف اللہ کا کرنا ایسا تھا کہ عیسو کا جسامت بہت بڑا، تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ کے نبی تھے، تو عیسو کی جو زمینیں تھیں یہ اکثر بنجر ہوتی تھی، کوئی اس پہ غلہ فصل نہیں ہوتی تھی، تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جو فصل ہوتا تھا ان سے اپنے بھائی کو اکثر دیا کرتے تھے، اور یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جو بھائی تھا عیسو یہ اسی وجہ سے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے تھوڑا سا حسد کرتے تھے، اس لیے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی جو والدہ تھی رفقہ انہوں نے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت بتایا جب حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے والد یہ دنیا سے چلے گئے، تو رفقہ یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ نے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا کہ بیٹا آپ اپنے گاؤں جو حیران ہے اس کو چھوڑے اور کنعان چلے جائے،